इसार का जब जज्बा पैदा होता है, इसार का जब शौक पैदा होता है, तो फिर ये तवज्जो लग जाती है। ये वो काम है जो आपके दिल को बड़ा करार अता करता है, जो तबीयत को बड़ा ठंडा। आप सुबह तजर्बा करके देखें, सुबह कि जब आप लोगों से हासिल करने का मिजाज बनाएंगे ना कि मैं किसी न किसी तरीके से आने वाले से कुछ लूट लूँ, तो आपको तकलीफ होगी। और अगर जहन बन जाए ना कि मेरी वजह से किसी का फायदा हो जाए, तो अल्लाह ताला रूह को सुकून अता फरमाएगा, आंखों को ठंडा करेगा, सुकून देगा। और जब ये ज़ौक़ पैदा होता है ना, तो फिर सिर्फ अपने बच्चे नजर नहीं आते, फिर सबके बच्चे अपने बच्चे ही महसूस होते हैं। फिर हर गरीब का बच्चा प्यारा लगता है। फिर इंसान सिर्फ अपने के हाथ में ही 100 का नोट नहीं थमाता, दूसरे भी उसे दिखाई देते, फिर वो प्यार बांटता है, फिर वो मोहब्बत बांटता है। फिर जिस तरह वो अपने बच्चे के बीमार होने पर रो पड़ता है ना, किसी और की तकलीफ को भी महसूस करता है, फिर ये दर्द बराबर का क्या अंदाज है। हजरत मौला कायनात शेर खुदा करम अल्लाह ताला वजहुल करीम फरमाते हैं कि हथेलियां घिस गई थी सैयदा फातिमा की काम कर कर, छाले पड़ गए। फरमाते मैं नबी करीम अलैहिस्सलाम की खिदमत में लेकर के गया, कुछ कनीजें आई थी माले गनीमत से, खुद्दाम आए थे, या रसूलल्लाह एक कनीज मिल जाए, फातिमा का काम काज में हाथ बटाएगी। तो मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जो जवाब दिया ना, अबू दाऊद शरीफ में मौजूद है, वो आबे ज़र से भी ज्यादा कोई आला चीज हो तो उससे लिखने के काबिल है। रसूल रहमत अलैहिस्सलातु सलाम ने फरमाया, जब तक असहाबे सुफ़ा के मामलात पूरे नहीं हो जाते, ये जो मेरे गरीब नादार सहाबा मस्जिद में रहते हैं, दीन की तालीम लेते हैं, जब तक इनके मामलात ठीक नहीं हो जाते, उतनी देर तक मैं किसी और तरफ तवज्जो नहीं करूँगा। फातिमा के घर में कनीज बाद में भेजी जाएगी, लेकिन जो दीन के लिए खुद्दाम बैठे हैं, पहले ख्याल उनका किया जाएगा। इतना बड़ा इसार, इतनी बड़ी मोहब्बत मेरे रसूल पाक अलैहिस्सलातु सलाम ने हमें ये बात सिखाई है, हमें ये अंदाज सिखाया है नबी करीम अलैहिस्सलातु सलाम। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु शदीद बीमार थे। बीमार आदमी को आप अगर कुछ कहते हैं ना खाने के लिए, तो बेचारा खा ही नहीं पाता, उसकी तबीयत ही ऐसी नहीं होती। आप शदीद अलील थे, कई दिन हो गए कुछ खाया नहीं। तो एक दिन बच्चे ने बड़ी जिद की कि अब्बा जी कुछ तो बताएं। तो फरमाने लगे, बेटे कहीं से अनार मिल जाए ना, कहीं से अनार मिल जाए तो वो मैं खाऊंगा तो मुझे बड़ी तसल्ली होगी, सुकून होगा। अनार अगर मिले, साहिबजादे गए कहीं से ढूंढ करके अनार लाए, अभी ला के रखा ही था कि दरवाजे पे साहिल आ गए। साहिल, उसने कहा कि अल्लाह के नाम पर अगर कुछ मिल जाए तो बड़ी बात होगी। जनाब अब्दुल्लाह इब्न उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फौरन बेटे से कहा, ये अनार बाहर दे आओ। कहा, अब्बा जी आपको तवानाई मिलेगी, आपने कई दिनों से कुछ खाया नहीं है, अभी तो आपने कबूल फरमाया है, ख्वाहिश का इजहार किया, तो मेहरबानी फरमाए कबूल कर ले। फरमाया नहीं भाई, साहिल को दे दो। 2-3 दफा जब कहा तो बच्चे को डांटा। फरमाया जब मैं तुम्हें कह रहा हूं तो दे दो। अब साहिल को जब दे दिया ना, बेटा वापस आया तो अजीब लफ्ज कहे हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर ने। हमारे लगे, बेटा अनार खा के शायद मुझे इतनी तवानाई ना मिलती जितनी उस साहिल को दे के अल्लाह ने मेरे रूह को सुकून अता फरमाया ना। उसको देकर अल्लाह ने सुकून दिया, खाने के बाद शायद मुझे इतना नसीब ना होता। इसार एक ऐसी चीज है, बांटना एक ऐसी नेमत है, दे देना इतने सुकून वाला काम है जो इंसान को बड़ी दूर ले जाता है। मेरे नबी रहमत सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हमेशा बांटा, बांटने को महबूब रखा, बांटने को पसंद किया, सहाबा को ये ज़ौक़ दिया। आप देखिए ना कि जब सहाबा किराम अलैहिम रिदवान आए हैं मक्का मुकरमा से हिजरत करके मदीना तय्यबा, तो आप सोच सकते हैं आज सगा भाई अपने भाई के लिए जब उसके अपने वालिद की जायदाद होती है, अल्लाह ने हिस्सा रखा है, कानून ने हिस्सा रखा है, पर बांट के देना कितना मुश्किल होता है, कितना कठिन और कितना मुश्किल काम है। लेकिन जब नबी पाक अलैहिस्सलाम ने कहा ना अंसार से कि मुहाजिर तुम्हारे भाई हैं, तो उन्हें हर चीज बांट के दे दी। गोया हर चीज बांट के, मेरे लफ्जों पर गौर करें, हर चीज बांट के दे दी, रस्सी रख के हर चीज बांट के दी, और कहा कि जिस तरह हम मालिक हैं इसी तरह तुम भी मालिक। कायनात में ये अजीब जज्बा लोगों ने देखा कि सहाबा ने बांट के दिया, इसार किया। उसी का फायदा ये था कि फिर वो मोहब्बतें परवान चढ़ी, फिर लोग पहचान नहीं पाते थे कि इनमें मुहाजिर कौन है और अंसार कौन है। फिर उनकी रिश्तेदारियां हुई, फिर ताल्लुकात मजबूत हुए। लालच से रिश्ते टूट जाते हैं, इसार करने से रिश्ते मजबूत हो जाते हैं, बांटने से रिश्ते बढ़ जाते हैं।
اس لیے بانٹنے کی کوشش کریں، احسار کرنے کی کوشش کریں۔ میرے نبی کریم علیہ السلام کے صحابہ تو ہر وقت احسار کرتے، ہر وقت احسار کرتے، شدید علیل ہوتے تو احسار کرتے، کمزور ہوتے تو احسار کرتے۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں جب ہم کتابوں میں پڑھتے ہیں تو حیران ہو جاتے ہیں۔ بیماری میں بھی احسار ہے، کفن میں بھی احسار ہے، قبر کی جگہ میں بھی احسار ہے۔ تبوک کے موقع پر 6-7 صحابہ زخمی حالت میں پڑے تھے، شدید زخمی حالت۔ خدا نہ خواستہ جب کئی لوگ اکٹھے زخمی ہو جائیں تو ہر ایک کی خواہش نہیں ہوتی کہ پہلے مجھے ہاسپٹل پہنچایا جائے، پہلے مجھے ضرورت ہے۔ تو ایک صحابی کہتے ہیں کہ میں پانی لے کے نا زخمیوں کے پاس گیا، ایک زخمی کرا رہا تھا، اس کو کہا پانی پی لو، تو اس نے کہا یار میرے اندر تو قوت برداشت ہے، لیکن جو ساتھ میرا بھائی صحابی لیٹا ہے نا اس کو زیادہ ضرورت ہے۔ کہتے ہیں جب اس تک پانی لے کے گیا تو اس نے کہا میں برداشت کر لوں گا، ساتھ والا بوڑھا ہے اور زخم بھی زیادہ ہیں۔ کہتے ہیں جب اس تک پانی لے کے گیا تو اس نے مجھے چوتھے تک بھیج دیا۔ چوتھے کے پاس گیا تو وہ کہنے لگا وہ ان چاروں نے جس کا کلمہ پڑھا ہے نا میں نے بھی اسی رسول کا پڑھا ہے، میرے اندر بھی وہی جذبہ ہے، اگلے کو یعنی زخمی حالت میں، زخمی حالت میں۔ کب تک ان باتوں کو صرف سنا جائے گا اور ہم یہ شوق نہیں پیدا کریں گے کہ یہ کام کر لینا چاہیے۔ کہا میں 7 تک لے کے گیا، اور جب میں 7ویں کے پاس کھڑا تھا تو وہ ہچکیاں لے رہے تھے موت کی، اور مجھے کہہ رہے تھے کہ وہ پہلے کو پانی پلا دے، وہ زیادہ کمزور ہیں۔ کہتے میں پانی لے کے پہلے کے پاس آیا تو روح پرواز کر گئی، دوسرے کے قریب آیا تو جنت کی طرف سفر مکمل ہو گیا، تیسرے کے پاس آیا تو شہادت کا درجہ مل گیا، چوتھے کے پاس آیا تو وہ بھی درود و سلام پڑھتا۔ روح حضرت سیدنا اسرائیل کے حوالے کر رہا تھا، کہتے 7 چلے گئے، پانی کا پیالہ میرے ہاتھ میں تھا، میں کبھی پیالہ دیکھتا کبھی ان جانے والوں کو دیکھتا، اور پھر میرے لبوں پہ محمد عربی کا درود و سلام ہی جاری ہو گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا درود و سلام جاری ہوا۔ کیا تربیت فرمائی ہے، کیا انداز اختیار کیا ہے۔ اگر آپ زیادہ توجہ فرمائیں میرے سننے والے تو ایک خاص بات، حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پر نبی پاک علیہ السلام بڑے ہی پریشان ہوئے تھے، حضور بڑا روئے تھے۔ 70-72 لوگوں کی شہادت ہوئی تھی تو نبی پاک علیہ السلام نے حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی میت مبارک کو جسد اطہر کو سامنے رکھ لیا، اور ہر جنازے کو حضور فرماتے یہاں لا کے رکھو۔ جنازہ رکھا جاتا تو حضور جنازہ پڑھاتے، پھر دوسرا جنازہ پڑھاتے، تیسرا، 70 لوگوں کا جنازہ پڑھا اور حضرت امیر حمزہ کی میت مبارک پڑی رہی، یعنی ان پر 70 مرتبہ میرے نبی نے نماز جنازہ ادا فرمائی۔ ان کا وجود کاٹ دیا تھا کفار نے، کاٹ دیا تھا۔ حضرت صفیہ جو حضور کی پھپھو ہیں، حضرت زبیر بن عوام کی والدہ، وہ دوڑی ہوئی آئیں اپنے بھائی کو دیکھنے کے لیے۔ نبی کریم علیہ السلام نے کہا حضرت زبیر سے ماں کو روکو، یہ بہن ہے، یہ بھائی کا یہ روپ نہیں دیکھ سکیں گی، آنکھیں نکل گئی ہیں، کان کاٹ دیے گئے، یہ بہن ہے، اسے دیکھا نہیں جائے گا۔ تو حضرت صفیہ نبی کریم علیہ السلام سے عرض کرنے لگی جو امیر حمزہ سے آپ کا پیار تھا اسے بھی میں جانتی ہوں، اور اگر آپ نے دیکھ لیا تو میں بھی دیکھ ہی لوں گی، اور میرا بھائی تو اللہ کے راستے میں گیا ہے، اسے تو شہادت کی موت ملی۔ پھر قریب آئیں اور قریب آ کے کھڑے ہو کے کہا اے اللہ اس قربانی کو قبول فرما، اللہ ان کے درجات بلند فرما۔ 2 چادریں کفن کی، کفن کے لیے 2 چادریں، یہ اسلام پر غربت کا زمانہ ہے، کفن کا کپڑا بھی میسر نہیں۔ 2 چادریں حضرت صفیہ لائیں اور کہا کہ میرے بھائی کو اس میں کفن دے دو۔ حضرت زبیر بن عوام فرماتے ہیں نبی کریم علیہ السلام جب کفن دینے لگے تو قریب ایک اور صحابی تھے، ان کی لاش بھی پڑی تھی جن کو کفن میسر نہیں تھا، تو محبوب فرمانے لگے مجھے گوارا نہیں ہوتا کہ چچا کو تو کفن دے دوں، تو میرا یہ صحابی بغیر کفن کے چلا جائے، اس کو کفن دے دوں اور یہ بغیر کفن کے چلا جائے۔ 2 چادریں، ایک بڑی ہیں ایک چھوٹی ہیں، دونوں کے قد بڑے ہیں، اب کیا کیا جائے؟ میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمایا قرآن اندازی کرو، قرآن ڈالو۔ تو کہتے ہیں قرآن ڈالا کہ کون سی چادر کس کو دینی ہے، تو بڑی چادر اس صحابی کے نام نکل آئی۔ دیکھو تاریخ عالم نے یہ نظارے بھی دیکھے کہ حضرت امیر حمزہ کے حصے میں چھوٹی چادر آئی، یہ احسار میرے نبی پاک کا، کفن میں بھی احسار، کفن میں بھی، کفن میں بھی۔
وہاں زخموں میں احسار ہے، یہاں کفن میں احسار۔ میرے کریم رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ اب چھوٹی چادر سے حضرت امیر حمزہ کو کفن دیا جائے گا۔ چھوٹی چادر جب اوڑھی، سر ڈھانپتے تھے تو پیر ننگے ہو جاتے تھے، پیر ڈھانپتے تھے تو سر ننگا ہوتا تھا۔ محبوب نے فرمایا سر ڈھانپ دو اور پیروں پہ گھاس ڈال دو اور میرے چچا کی قبر بند کرو، اللہ انہیں جنت کا لباس عطا فرمانے والا ہے، جنت کا۔ یہاں تک احسار ہوتا تھا، یہاں تک گویا کفن ڈالنے میں بھی احسار۔ اور میں نے جو بات کہی نا کہ قبر میں بھی احسار کرتے تھے۔ امیر المومنین خلیفۃ المسلمین، اس امت کا بہت بڑا ہیرو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، زخم لگ گیا، احساس ہو گیا کہ اب شاید وصال ہو جائے گا۔ اپنے صاحبزادے سے کہنے لگے سیدہ عائشہ صدیقہ کے پاس جائیں۔ گنبد خضرا میں 3 قبروں کی جگہ ہے، ایک میں حضور کی تدفین ہوئی، ایک میں حضرت ابو بکر ہے، ایک جگہ باقی ہے سیدہ عائشہ صدیقہ نے جگہ اپنے لیے رکھی ہوئی۔ کتنی بڑی جگہ ہے جو گنبد خضرا میں موجود ہے۔ تو حضرت عمر کے صاحبزادے گئے، جا کے کہا اماں جی ابا جی کا آخری وقت ہے، اگر آپ اجازت دیں تو حضور کے گنبد میں دفن ہونا چاہتے ہیں۔ جناب عائشہ رو پڑی، کہنے لگی کوئی قبر کا احسار تو نہیں نہ کرتا، اور قبر کی وہ جگہ جو گنبد خضرا میں ہو، جہاں نبی کریم علیہ السلام کے جلوے ہوں، لیکن عمر سے کہنا تم نے اسلام کی بڑی خدمت کی ہے، میں قبر کی جگہ کی بھی قربانی دیتی ہوں، میں احسار کرتی ہوں، میں دیتی ہوں وہ جگہ۔ تو میرے بھائی انہوں نے روزی روٹی میں ہی صرف احسار نہیں کیا، انہوں نے تو زخموں کی حالت میں بھی احسار کیا، کفن کے کپڑوں میں بھی احسار ہوتا رہا، قبر کی جگہوں پر بھی احسار ہوتا رہا۔ احسار اتنی بڑی نیکی ہے جو آپ کو بڑے بلند اخلاق تک پہنچائے گی، جو آپ کا روحانی قد اونچا کرے گی، جو آپ کا اخلاقی قد اونچا کرے گی، جو آپ کی طبیعت کے اندر نور کا فروغ کرے گی۔ اور بھی بڑی ساری نیکیاں انسان کرتا ہے، لیکن یاد رکھنا جو نیکی آپ کو اڑان عطا کرے گی وہ احسار والی نیکی ہے۔ اپنی چند خواہشات چھوڑ کر نہ کسی اور کو دینے کی طرف توجہ کریں، پھر دیکھیں رب کریم آپ کی روح کو کتنا سکون عطا فرماتا ہے۔ عرش کا مالک صحیح معنوں میں محبوب کی غلامی عطا فرمائے۔ آخر دعوانا